الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن رمضان اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کو نازل کیا. شعبان شہری و رمضان شہر اللہ. آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا. احباب گرامی, اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ خوبصورت مہینہ اپنے دامن میں رحمتیں, بخشش, مغفرت اور گناہوں سے اور جہنم سے آزادی کے تحفے لا رہا ہے. میری گزارش ہے اس مہینے میں اللہ کو راضی کر لیں. اللہ تبارک و تعالی آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. والسلام.